ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون. تمام سستان دا خوبیاں دا کمالات دا مالک اللہ، اللہ دے سوا جو چیز ہے ان جو کچھ اللہ تعالی نے خوبی دتی ہے وہ جی اپنی نہیں اللہ دی دتی ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین ہے، اس واسطے وہی تعریف دا مالک ہے. دوسرے اندر کوئی خوبی ہے تو اللہ جی دیتی اپنی کی ہے، پیغمبران اللہ نے نبوت عطا کی تھی، اپنی راہ نے ولایت دیتی، مالدار نے مال دیتا، خوبصورت نے حسن عطا کیتا، مرد کسی نے بنایا کسی نے عورت بنا دیتا، یہ سب کچھ اللہ کا ہی کارخانہ ہے، جو اللہ چاہے ہوتا ہے جو چاہے نہیں ہوتا. اللہ وحدہ لا شریک نے اے جہان بنایا، جہان بنان کے بعد اے دا نظم انتظام اپنے ہاتھ وچ رکھے، جس طرح وہ خالق اس جہان دا اس طرح مدبر بھی. یہ نہیں کہ جہان بنا کے کسی ہوری دے حوالے کر دیتا ہو جا بھائی تو ہوں چلا گیا، یہ چیز نہیں. بنانے والا بھی وہی ہے، چلانے والا بھی وہی ہے. حقیقت یہ ہے اگر سوچا جائے اللہ کے سوا کوئی چلا ہی نہیں سکتا، کیونکہ پہلا اللہ سی، اللہ کے سوا کوئی چیز نہیں سی. کون اللہ ہو ولم یکن معہ شیء، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے پہلا اللہ کے نال کوئی بھی چیز نہیں. اس بعد اللہ تعالی نے عرش نو پانی اتنے پیدا کیتا، پانی بنایا، پانی اتنے عرش بنایا. اردو پہلا اللہ تعالی کے متعلق کی جگہ عجیب ہے سوال کیتا گیا کہ اینا کانا ربنا قبل ان یخلق الخلق
جب جہاز نہیں سی بنے تو ادو اللہ کتنے سے آپ نے فرمایا کان فی امان وہ سکت اللہ اما بچ اما دلف جڑے جو میں نے بدل دے مطلب وہ سکت بھی اللہ تعالی ہے سی لیکن وہ جس چیز کے وچ سی اس چیز ساری نظر بدل کیا جا سکتا ہے ساری کو مار فجری لمبی نہیں نا اللہ کی بدل عرش پیدا کیتا پانی بنایا اس بعد پھر اللہ تعالی نے لوح محفوظ نو بنایا قلم بنائی اس بعد پھر 70,000 سال بعد پھر جہان بنایا چھ دنوں کے بچ زمین سے اسلام نے پیدا کیا سلسلہ جہان کا پھر چلایا ہوں یہ دن کرنا چاہیے پہلا کہ پہلا اللہ سے کوئی بھی چیز نہیں اللہ نے بنایا بنا کے بعد چڈ نہیں دیتا جس میں کاریگر کندھا بنا پھر بان مر جائے تو کندھ قائم رہی نہیں اللہ جی کو ہے مثال ہے نہیں اللہ تعالی نے جہان بنایا کہ اللہ تعالی جی سہارے قدرت کے اتنے کھلوتا ہے اللہ نظر بھی ہٹا لے جان بنا ہو قیوم اللہ کا نام ہے زندہ ہے اور قیوم ہے لا الہ الا هو الحی القیوم زندہ قائم رکھنے والا خود قائم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم نام بلاندا ہے تے سوندا ہی سوال سمجھ ہے پھر تو کام خراب ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ جو سارے اتنے کو جہان قائم ہے نہیں کہ بنان کے بعد جہان کی اللہ جی ان لوڑ کوئی نہ رہی جہان یہ سمجھیا نہیں کسی نے چنگی طرح سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ نے جہان بنایا ہے جس طرح جہان بن دے اللہ کا محتاج ہے قائم رہن دے بھی اللہ کا محتاج ہے ایک آن اگر اللہ تعالیٰ اپنی نظر عنایت ہٹا لین جہان ختم ہو جائے یہ نسبت ہے جہان کی اس واسطے دسیا گیا ہے کہ انسان دے کم دے وچ نہیں اللہ دی قدرت تے اللہ دا ارادہ دخیل ہوتا کوئی انسان کم نہیں کرتا جب تک اللہ دی قدرت تے ارادہ دے وچ شامل نہ ہو پھر انسان جو چاہتا ہے پہلے اللہ چاہتا ہے تے مگر انسان دا وما تشاؤون الا ان شاء اللہ اس سوال سے اللہ کی قدرت ارادہ شامل تے حاوی ہے ساری چیزوں تے ذرے ذرے کائنات دے اتنے پھر گل تے پھر اللہ ہی جہان بنا والا ہے اللہ کے سارے اتنے جہان قائم ہے تے دوجا کی ہے دوجے بھی جن ہیں فرشتے ہون پیغمبر ہون اور یا ہون اور اللہ کے سارے دے قائم رہے ہوں اللہ ایک نظر عنایت ہٹایا تو کوئی چیز نہیں رہی نہ کوئی فرشتہ رہتا نہ کوئی چند رہتا نہ کوئی سورج رہتا نہ کوئی چیز رہتی تو ہے کہ جان کن پہ اکون مل بن گئے تو کن پہ اکون نہ میں کسی اس طرح نہیں بنایا جس طرح کہ گارا ڈیٹا لے کے کندھ بنائی جی وہ بکری چیز ہوتی ہے میں معمار تے کاریگر تو مٹیریل وکھرا ہوتا ہے اور وکھرا ہوتا ہے اس واسطے کندھا سے جوڑن کا کام ہوتا ہے وہ اللہ جوڑنے والا نہیں بلکہ بنانے والا ہے وہ مٹیریل بھی سارا آپ ہی بنا ہے شکل صورتوں میں آپ پیدا کرتا ہے اس واسطے اللہ تعالی نو سمجھے ہی نہیں انسانوں نے سمجھ رہے ہیں تو پتا لگتا ہے کہ اللہ کے نال ہی سارا جہان قائم ہے دوجے جنہیں بھی ہیں اللہ جی مخلوق نے وہ بھی اللہ کے سارے سے قائم ہے کوئی اپنے آپ سے قائم بھی نہیں رہ سکتا نہ کوئی پیغمبر نہ کوئی ولی نہ کوئی فرشتہ نہ کوئی غوث نہ کوئی قطب سارے بات جنہیں ہیں یہ ایک بے سہارا چیزاں اپنی ذات دے واسطے بھی سارا کو
اس واسطے اللہ جی صفت قیوم کائنات دا کوئی اور قیوم نہیں اللہ قیوم ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ زندہ ہے سارے جہان دا قائم رکھن والا ہے خود قائم ہے لا تاخذہ سنۃ ولا نوم نام بلاندا ہے انہاں سوندا ہی ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ نے فرمایا کہ اے جلالہ مسئلہ کہ اللہ سوندا نہیں ہو جی وجہ ہے کہ تو دو شیشے پڑ رہا تھے دو شیشے گلاس یا بوتل لے کھلوتا رہو اس طرح نیندر آئی اج ہاتھ دونوں جڑ گئے اٹھا آیا تو تم شیشے ٹوٹ گئے تمہیں اللہ نے سمجھایا کہ اگر اللہ سو جائے تو یہ ہوئے جان کا حال جہاں رہے کس طرح اللہ کے سارے تھی جہان کھلوتا ہے اس واسطے اللہ کے سوا کوئی ہے ہی نہیں مردے ہی سمجھ لو سارے اللہ نے پیغمبر کو بھی کہتا ہے انکا میتم وانہم میتون اے پیغمبر یقیناً تو ہے میت اے بھی سارے میت نے زندہ جیسے والا یہ مردہ کا گروہ ایسا ہے جنہیں مر جانا ہے تھوڑا چر جانا جانا ابد تو لایا کہ مردے چلے آئے اگوں پھر مر جانا ہے زندے کا دن ہوئی ہوئی ہو جی تھوڑی جی زندگی یہ موت کے برابری ہو ساری کائنات نو اللہ تعالی نے بنایا اس کائنات دے وچ انسان نو اللہ نے ایک مختار بنا دیا مختار دا مطلب ہے اپنے ارادے دے نال کام کر دے مجبور رہے ہمیں اللہ تعالی نے قدرت نو دتی لیکن پتہ تے لگدا ہے نا انسان نو جدو کام کرن لگدا ہے چاہے کرے بھاویں نہ کرے مجبور تے نہیں ہوندا کوئی اس واسطے انسان کے ارادے میں بھی دخل آیا جائے اگر تو اللہ کی قدرت کے ارادے کے بغیر تو انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا مگر جتنا بھی اللہ نے جس طرح کہ بٹن دبائی کا پیچھے بٹن اگر مشین چلانی ہوئے بجلی والے چارج کی چلن لگ پی ان کام انسان کا ہے نا بٹن دبا کا بجلی جی پھر جاری ہو جاتی انسان ارادہ کرتا ہے انگل ہلان کا انگل کوئی ہلتی حالانکہ انسان پتہ ہی کوئی نہیں انگل کس طرح ہلتی انسان دے اندر عضلے گوشت دے پانچ سو عضلہ ہے اس کارخانے انسان دے بدن دے وچ پانچ سو مزدور کام کرتے کنیاں ہڈیاں نے دو سو دو سے کئی رواں کئی پٹھے کئی چیزاں لیکن انسان چند ہے کہ میں انگل ہی لا دوں انگل وہ ہلے گی تیجی نہیں ہلے گی پچھوں حکم ہوتا ہے جس واسطے وہ ہلے گی ایک کارخانہ اللہ نے عجیب بنایا پتہ نہیں لگتا کہ انسان نے کنے کوئی اختیار دیتا گیا اور صورت اللہ تعالیٰ نے انسان کو کچھ اختیار دیتا ہے جی جی وجہ تو اس بات پر سونی ہے کوئی نہ ہوں پتھر واگ ہوں اسی آپ ہی چکنا تو رکھنے ان پھر اللہ جی طرف ہوں بات پر سی کونی سی ہونی جواب دے گا ہونا پھر اور ایک چیز ہے جی جی وجہ تو انسان بات پر سونی وہ سونے والی گل جن اور نے حیوان وہ بھی ارادے والے کام کر دینا انسان بھی ارادے والا کام کرتا ہے مگر انسان دے وچ انہاں وچ فرق ہر کے انہاں دا
ਜਿਹੜਾ ਅਮਲ ਹੁੰਦਾ ਉਸਦਾ ਪੱਠਿਆਂ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ। ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਰਹਿ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪੱਠਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਤਨੀ ਗੁਆਇਕ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਿ ਫਿਰ ਝੱਟ ਕਰਨਾ ਆਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਜ ਉੱਧਰ ਮੁੜਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਪੱਠੇ ਝਟਪਟ। ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕੰਮ ਸੌਖਾ ਫਿਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਹੈਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਲਾਓ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਫਿਰ ਉਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਲੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਹੈਵਾਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਹੋਰ ਫਰਕ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਮਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਉਹਦੇ ਰੂਹ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦਾ। ਨੇਕਾਂ ਦਾ ਨੇਕੀ ਦਾ ਅਸਰ ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਬੁਰੇ ਕੰਮ ਦਾ ਅਸਰ ਬੁਰਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਹੈ ਇੱਕ ਫਰਕ। ਹੈਵਾਨਾਤ ਦਾ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਪੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਅਸਰ। ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਛੇਤੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਜਾਚ ਆ ਗਈ, ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹੋ ਗਈ। ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਉਹਦੇ ਰੂਹ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ। ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਮ ਨੂੰ ਇਰਾਦੇ ਨਾਲ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਰੂਹ ਚ ਜਾ ਕੇ ਅਸਰ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਕੋਈ ਜ਼ਹਿਰੀਲੀ ਚੀਜ਼ ਖਾ ਲੈ ਮਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਪੈ ਫਿਰ ਉਹ ਮਰ ਜਾਂਦਾ। ਮਿਹਦੇ ਚ ਨਾ ਜਾਇਆ ਉੱਤੇ ਹੀ ਰਹਿ ਮੂੰਹ ਦੇ ਸੁੱਟ ਸੁੱਖ ਛੜੇ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕਈ ਜ਼ਹਿਰੀਲੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਇਨਸਾਨ ਮਰ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਵਿੱਚ ਹੈਵਾਨ ਚ ਫਰਕ ਹੈ। ਨੇਕ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਰੂਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦਾ, ਬਦੀ ਦਾ ਅਸਰ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਰੂਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦਾ। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰੀ ਨਜਾਤ ਆ ਕੇ ਮਿਲ ਸਕਦੀ। ਇਹ ਉਹ ਪੈਗੰਬਰ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਦੁਨੀਆਂ ਨੇ ਜਾਇਆ ਨੇਕੀ ਤੇ ਬਦੀ, ਆਹ ਕੰਮ ਨੇਕ ਜੇ ਆਹ ਕੰਮ ਬਾਦੇ। ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਕੀ ਨਿਕਲਣਾ। ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਇਲਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਨਾਕਸ ਹੈ, ਤਜਰਬੀ ਇਲਮ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਮਾਲੂਮਾਤ ਹਾਸਲ ਕਰਦਾ ਤਜਰਬੇ ਨਾਲ ਕਰਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਤਜਰਬਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਸੀਹ ਹੋ ਜਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਇਲਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਤਜਰਬਾ ਹੋਣਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ, ਅਗਰ ਜੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਝ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਗਰ ਉਹ ਮਗੈਰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਫਿਰ ਅਫਸੋਸ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਜਦੋਂ ਅਸਰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਮਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਇਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਚ ਕਰੇਗਾ ਆਦਮੀ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਭੇਜਿਆ ਜਾਏ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੇਖ ਲਿਆ ਸਭ ਕੁਝ, ਸੁਣ ਲਿਆ ਸਭ ਕੁਝ, ਇਹ ਉਸ ਵਕਤ ਕਹੇਗਾ ਹੇਠਾਂ ਸਿਰ ਸੁੱਟ ਛਿੜੇਗਾ ਅੱਲਾਹ ਜੀ। لو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم فرمایا جے کر تو ویکھے او حالت جس وقت مجرم لوگ سر سٹ کے تھلے خدا دے سامنے اے کہیں گے اساں سن لیا جی سب کچھ دیکھ ہی لیا ابصرنا وسمعنا سن لیا ہے تے ویکھ بھی لیا ہے سارے جیونا سن واپس کر دے یا اللہ نعمل صالحا اسی پھر نیک کام کران گے ہن تے پتہ لگ گیا انا موقنون سن واقعی یقین آ گیا ہے تمہیں جواب کی ملے گا وقت ہم لگ گیا ہے
ولو شئنا لأتينا كل نفس هداها اگر اسی چاہتے ہر ایک نفس ہدایت کر دیں اسی لیکن اتنے تم آ گئے اور تھی تو دوزخ بھرنی ہے بھائی وہ کام بھی چلنا ہے ولكن حق القول مني لاملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ میں جہنم نو بھرنا ہے انسان نال تے جنہ نال ہوں کتے واپسی پیغمبر سوال پہ لے جائے انہوں نے دسیا جائے کہ مرن دے بعد انسان ختم نہیں ہوندا بلکہ دوسری دور دے وچ آ جاندا ہے تین دور انسان دے اتے آؤندے نے ایک ہے دنیا دا اس بعد مرن دے بعد برزخی دور آؤندا ہے قبر دا پھر اس بعد تیسرا دور آئے گا قیامت والے دن اللہ دے سامنے تے دوجے جڑے دو دور نے انہاں وچ تجربہ ہوئے گا انسان دے اعمال دا نتیجہ ویکھے گا صحیح طور کے اوپر جڑا نتیجہ نکلنا ہے وہ قیامت والے دن نکلے گا کیونکہ انسان دی عقل اتنی نہیں ہمیں کتنا فلسفی ہو جائے دماغ بڑا اعلیٰ ہو جائے اپنی عقل دے نال مسئلہ حل کرے کہ نہیں ہو سکتا اس واسطے اللہ نے پیغمبر بھیجے بڑے بڑے فلسفی دنیا میں گمراہ ہو رہا ہے افلاطون ہی مرن لگا کرنے لگا فرانے بت دے نام ایک جانور ذبح کر کے وہ نام چڑھاوا جا رہا جی بڑا فلسفی آدمی کی مت ماری اس مسئلے کا نہیں پتا مرن دے بعد شرک دا کی اثر ہونا دنیا میں بڑا سمجھدار سی یہ کوئی شبہ نہیں کوئی نہیں کتاباں ہوں بھی لوگ پڑھتے ہیں رسولی کتاباں بھی لوگ پڑھتے ہیں دماغ نظر ہے یہ کم نہیں کرتا اتنے یہ مسئلہ جو ہے اتنا بڑا عمیق اور گہرا ہے پیغمبر کا دماغ بھی نہیں کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماندے ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق حالانکہ ہڈا یقین ہے ایمان ہے مسلمانوں کا اتنی عقل اللہ نے دیتی سی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آدم تو لے کے قیامت تک انسانوں کی عقل ساری اگر جمع کی جائے جس میں واہ پن مربے کہنے نے پھر بھی عقل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں زیادہ عقل این ہے تے صفائی قلب بھی اینی ہے کہ سارے دنیا کے اولیاء اللہ جمع ہو جان انہی صفائی نہیں ہوتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کہ اللہ نے ساری دنیا کے دل رکھ میرے دل میں سب سے بہتر پایا سارے جہان دیا گنا اولیاء اللہ نے کسی کا دل اتنا صاف نہیں سی اولیاء اللہ نے بڑا صاف ہوتا ہے اولیاء اتنے کی ہوئے بائیزید بستامی جڑا ہے یہ ایک بڑا ولی اللہ ہے پھر کوئی انہوں نے خیال پیدا آیا کہ نبی تو کوئی بن نہیں سکتا ہوں کم از کم اینا ہوئے کہ اللہ تعالیٰ وہ نبوت کا جڑا مقام ہے وہی جھلکی اسی ویکھ لیے کوئی تھان ویکھ لیے نا اتنے تو نہیں کوئی پہنچ سکتا پھر کہتے ہیں کہ وہ جنہ سوئی کا نکا ہوتا ہے این کوئی جھلک پی مقام نبوت کی وہ کاغ آئی یا تارے کا کلیپ کہ بالکل سڑی جائے اینی جھلک بھی وہ نبوت کے مقام جی نہیں چل سکتا کبھی نبوت کتنے ہوئی جو کتنے ہوئی گل ہی کوئی وہ مطلب یہ ہے کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے متعلق ایمان ہے ساڈا کہ سارے دنیا آدم تو لے کے قیامت تک
سارے دی اکل اگر ایک طرف رکھی جائے تو حضرت محمد رسول اللہ دی اکل زیادہ ہے. سارے اولیاء اللہ جمع ہو جان بلکہ پیغمبر بھی سارے ہون تو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مقام سب سے اعلی ہے. پھر ساڈا ایمان اور پھر باوجود اس ایمان دے آخر پہ جڑا معاملہ ہے وہ دا اللہ دی وحی دے نال ہی پتہ لگا. پہلے کوئی نہیں سی پتہ. 40 سال تک ولی اللہ تو سامنے بڑے بڑے کو کرامت نہیں سادر ہوئی ہیں. فرشتوں کا سلام کرنا بھی ثابت ہے, ان کے دل کا دھونا بھی چیرنا یہ بھی ثابت ہے. یہ ساری گلا اللہ تعالی نے فرمایا کہ اللہ تعالی انسان دے نال کلام کرتا ہے. وہ تین طریقے ہیں جنہوں کے ذریعے اللہ تعالی ہم کلام ہوتا ہے. ایک تو طریقہ ہے کہ اللہ تعالی وہ دل دے کوئی چیز ڈال دینا ہے یا پردے کے پیچھے انہوں آواز سنائی دینی ہے یا فرشتہ آ جاتا ہے تو وہ ادھر جا کے پیغام اللہ کا پہنچا ہے. یہ طریقے نے تین. فرمایا ما کان البشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء. کسی بشر دے واسطے لائق نہیں کہ اللہ تعالی دے نال ہم کلام ہوئے, مگر صرف تین طریقے ہیں. میں منہ درود سامنے ویکھیا گلا نہیں کر سکتا. اللہ وحی مگر وحی دے ذریعے اللہ کلام کلام کرتا ہے, میں دل و دل خواہ کر دینا ہے. او من وراء حجاب یا پس پردہ آواز سنائی دینی ہے. او یرسل رسولا یا اپنا رسول فرشتہ کو بھیج دینا ہے اللہ دے حکم دے نال. پھر وہی وہ دل کرتا ہے تو یوں ہے ابیز نہیں معیشا انہو علی حکیم. اگر اللہ نے فرمایا یہ یاد رکھنے والی گل نہیں کی اللہ کو کہنا ہے. فرمایا وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا. ان طریقے کے نال ہی سان تیرے بارے روح نازل کیتا ہے. تین طریقے ہیں جڑے اس طرح بغیر نہیں ہوتی. قرآن کے ایک طریقے نال آیا جس طرح قرآن چاہتا ہے نازل بالروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین. روح الامین نے اس نے اتاریا ہے تو تیرے دل کے اتنے انہوں اتاریا ہے. جس نے دوسری جگہ کہا جبرائیل ہو من کان عدوا لجبریل فانہ نزلہ علی قلبک باذن اللہ. جو دشمن بنتا جبرائیل تھا مجھے کہنا دشمن فرشتہ ہٹا ہے. میں اللہ جی اندر نال اتارتا ہے. انہوں نے کہیں شیجے بھی آخر دیں آج شیجے علی والے ان بلیکھا لگ گیا تھی شکل جی کو جی شکل بڑا کس نے ایک جی تھی ان کی کتابوں میں لکھا ہو رہی ہے تریجا بالکل الگ. مائی فاطمہ نے انہوں نے اعتراض بھی کیتے کہ شکل ان کی ٹھیک نہیں. جب آخ کہ میں تیرا نکاح کرنے لگا علی نال وہ کہنے کہ میں تو کچھ نہیں. ان کی کتاب ہے تفسیر امی وہ نام ہے. وہ سور ندیم کی تصویر لکھتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں تیرا نکاح کرنا ہے علی نال. وہ کہنے کہ میں تو کچھ نہیں کہہ سکتی جناب, مگر عورتیں ہوران دیا نے وہ ٹھڈ وڈا ہے, وہ تو گوڈے موڈے نکلے ہوئے ہیں, وہ اکھان وڈیاں وڈیاں نے, رونا جس طرح ہوتا ہے قد چھوٹا جہا, یہ اور ہوئی نقل کی. نبی سلم کی شکل اس طرح جی سارے جہان نال خوبصورت سن, سب پیغمبر خوبصورت ہوئے. اللہ من عباس کہنے ما صاحب ما صلی اللہ نبی الا کانا حسن الوجہ و حسن الصوت. جو پیغمبر آتا رہا ہے وہ دی آواز بھی دلکش
ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਬੜਾ ਦਿਲਕਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਹੈਰਾਨ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸੀ। ਨੂੰ ਕਿੱਸਾ ਜਾਣ ਕੇ ਦੱਸ ਮਹਾ ਗੁਣ ਪਤਾ ਅਲਮ ਹੋ ਅੰਕਮਲਾ ਕੌਮ ਗਮਨ ਕਬਲ ਹਾਜ਼ਾ। ਇਹ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪੈ, ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਨਾ ਤੇਰੀ ਕੌਮ ਮਿਲ ਮਸੀਹ ਦਾ। ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਜਾਣ ਤੁਸਾਂ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕਿੱਸੇ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਤੈਨੂੰ ਨੀ ਸੀ ਨੂਹ ਦੇ ਕਿੱਸੇ ਦਾ ਪਤਾ, ਨਾ ਤੇਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ, ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ। ਹੁਣ ਚੂਹੀ ਜੋ ਹੈਗਾ ਹੈ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਕਿੱਸਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ, ਮਾ ਕੁੰਤਾ ਸਾਵਿਯਨ ਫੀ ਅਹਲ ਮਦੀਨਾ ਤਤਲੂ ਅਲੈਹਿਮ ਆਯਾਤਨਾ। ਤੂੰ ਕਦੋਂ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਸੈਂ, ਠਹਿਰਿਆ ਸੈਂ, ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ? ਮਾ ਕੁੰਤਾ ਬੇਜਾਨ ਵੀ ਤੂੰ ਰੇ ਸਨਾ ਦੈਨਾ, ਨਾ ਤੂੰ ਦੇ ਕੋਲ ਤੂੰ ਖਲੋਤਾ ਸਾਂ ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੂਸਾ ਨੂੰ ਵਹੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ? ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਵਹੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ। ਮਕਸਦ ਮੇਰਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਅਕਲ ਨੂੰ ਅਗਰ ਦਖਲ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਸਭ ਦੀ ਬੜੀ ਅਕਲ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਔਲੀਆ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਸ਼ਮ ਨੂੰ ਦਖਲ ਹੁੰਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਨੂੰ ਵਹੀ ਕਿਸੇ ਲੋੜ ਨਾ ਪੈਂਦੀ। ਇੱਥੇ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾ ਕੁਨ ਤਦਰੀ ਮਲ ਕਿਤਾਬ ਵਲੱਲੀ ਮਾਨੋ, ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨੀ ਸੀ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਦਾ, ਨਾ ਇਸ ਇਮਾਨ ਦਾ। ਵਲਾਕਿਨ ਜਾਲਨਾ ਹਦੀ ਬੇਹੀ ਮਨ ਨਸ਼ਾ, ਅਸਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨੂਰ ਤੇ ਚਮਕ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੀਏ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹਦਾਇਤ ਕਰੀਏ, ਤੇ ਇਹਨੇ ਹਾਦੀ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਇੰਨਾ ਗਲਤ ਹਦੀ ਇਲਾ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਤੂੰ ਸਹੀ ਰਾਸਤੇ ਦੀ ਦਾਵਤ ਦੇ ਰਿਹਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ। ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਮੁਕਾਮ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਸੀ ਨਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ। ਬਲਕਿ ਦੂਸਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਤੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਕਿਤਾਬ ਦੇਗਾ। ਨਾਲ ਤੁਮ ਤਾਂ ਤਰਜੂ ਰੱਬਿਕਾ, ਤੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਕੋਈ ਕਿਤਾਬ ਦੇਗਾ। ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਨਿਕਾਹ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਨਿਕਾਹ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ। ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲਮ ਮਾਈ ਖਦੀਜਾ ਦੀ ਤਜਾਰਤ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। ਮਾਈ ਖਦੀਜਾ ਬੜੀ ਤਾਹਰਾ ਪਾਕ ਬਾਦ ਔਰਤ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਨਬੀ ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਸ਼ੁਭ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਤਜਾਰਤ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲਿਆ ਤਾਂ ਬੁਲਾਉਣੇ ਆ ਕੇ ਕੁਛ ਵਾਕਿਆਤ ਐਸੇ ਦੱਸੇ, ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੁਭ ਪੈ ਗਿਆ ਕਿ ਵਾਕਈ ਪੈਗੰਬਰ ਨਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ। ਨਬੀ ਸਲਮ ਗਏ, ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ, ਆਪਦੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਤੂੰ ਨਬੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਨਵੀਂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੀ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਖਿਆਲ ਰੱਖੀ, ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਦੁਆ ਸ਼ੁਆ ਕਰੇ। ਨਬੀ ਸੁਲਮ ਨੇ ਸਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅਗਰ ਨਬੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂਗਾ, ਅਗਰ ਨਾ ਬਣਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਨਬੀ ਤੇ ਜੋ ਤੂੰ ਅੱਲਾਹ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਵੀਰ ਅੱਲਾਹ ਜਾਣਦਾ ਨੀ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫਿਰ ਬਾਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੇ ਕਿ ਦੇਗਾ। ਨਵੀ ਸੁਲਮ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੋਈ ਕਿ ਮੈਂ ਨਬੀ ਬਣ ਜਾਣਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਈ ਕਰਾਮਾਤ ਆਪ ਦੇ ਕੋਲ ਜ਼ਾਹਿਰ ਰਹੀਆਂ ਜਿਸ ਸੁਲਾਹ ਕਰਦੇ ਸਨ ਲੋਕ ਇਹ ਨਬੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕਿਤਾਬ ਮਿਲੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦ ਮੁਕਾਮ ਰਹਿਣ ਬਬੋਦਾ ਹੈ ਨਬੀ ਸੁਲਮ ਜਿਹੜਾ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਇਹ ਦੂਸਰੇ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਨਬੀ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਖਾਸ ਸ਼ੋਭਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਕੋਈ ਇਮਾਮ ਹੋਏ ਨੇ, ਕੋਈ ਖਲੀਫੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕੋਈ ਮੁਲਜ਼ਮ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਮਝੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਅਖਲਾਕ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਤਹਜ਼ੀਬ ਮੰਜ਼ਿਲ ਦੇ ਕੰਮ ਦੱਸਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਸਿਆਸਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਨਾਮ ਨੇ, ਅਲੱਗ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉਲੂਮ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਸਲਮ ਜਾਮਿਆਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਉਲੂਮ,
ہر ایک چیز انہوں نے اخلاق کا بھی وہ ذکر ہے تدبیر منزل منزل میں گھر دیا گلیں بھی دسیاں گئی گھریلو معاشرت دیا ہمیں بیوی کے حقوق باپ بیٹے کے حقوق مالک اور غلام دے اس طرح آ جائے مزدور دے یہ بھی جان دسی گئی پھر سیاست بھی دسی گئی ہے حکومت کس طرح کر رہی ہے قاضی نے فیصلے کس طرح کر رہے ہیں یہ پہلے کتابیں اکے ہی پونی گل پھر ڈرانا اللہ کے آداب تو اللہ نے سب کچھ بخا دیتا ڈرا رہا ہے سان اللہ کے آداب تو یہ منظر بھی سن آپ امام بھی سن خلیفہ بھی اخلاقی مقام بھی بڑا بلند جس طرح قرآن ذکر کرتا ہے یہ جامع سان کو جمی کمالات دے حضرت محمد اس گل کا پتا ہی نہیں سی انہوں نے کہ میں کی بن جانا ہوں اللہ نے فرمایا تھا تیرے پہلے وہی کی تھی تو انہیں نہیں پتا کتاب کا نام ایمان کا اچھا یہ گل سے ہوئی پیغمبر جی تو دوسرے جڑے نے انہوں نے کی آکے شری چت دس دیا ہوں فلانا جی مولوی ہے فلانا عالم ہے فلانا امام ہے فلانا محیط ہے یہ کوئی چیزاں نہیں شری چت دے اندر سر محیط ہے نہیں سن پہلے کبھی سر نقل مند نہیں سن پرسیا سارا دماغ والا سی آپ کا انہوں نے وہی کی ضرورت پی شریعت کا مسئلہ جو ہے یہ وہی نال ہی حل ہوتا ہے اس واسطے امام کا جن کا مسئلہ جی اختلاف ہے وہ ایک گل غلط ہے ایک گل صحیح ہے ایک کیوں وہی جڑی سی نا وہی انہوں نے اس واسطے انہوں نے اپنے کو بڑی کوشش کی بڑے سمجھدار سن اور اختلاف ہو گیا انہوں کا ان اختلاف ہونے کی بعد ایک کہہ رہا ہے جائز ہے دوسرا آتا نجائز دونوں کہتا نہیں ٹھیک ہو سکتی ایکو گل ٹھیک ہوتی یہ اختلاف رہ گیا امت کے اندر اس اختلاف نے مسلمانوں کو بڑی صدمے پہنچائے اور آسان شافی سن تو حنفی سن ایک دوسرے نال ٹکر لئی ہے نا ایسی ایک دوسرے دیا محلہ نو اگا لا دی شافی محلے ہنسی اگا لا دی مناظر جلسہ شروع ہو گیا آخر کے ہنفی نے کتابیں لکھا ہے کہ شافی مناظرہ کرنا ہوئے یہ جہاد افطار کرنا سوچا بھی جائز اس وقت کیوں گپا مار دے پھر جی سلجھے علماء سن اس وقت انہوں نے کہا یہ کی بن گیا امت گھبراوا ہی پی گیا پھر ہم پا دیا پھر آ سواد آزم آسیاں آئیاں سواد آزم لفظ اکثر نہیں اتنے آیا آزم جو میں نے ہوتا نا عظمت شان والی جماعت سمجھ سواد آزم میں نے یہ نہیں ہوتا کہ بہت بندے سواد آزم تو میں نے جماعت شاندار جس طرح آدھے امام آزم کوئی نا وہ آدمی امام آزم کا یہ مانا نہیں ہوتا کہ بہت امام امام آزم میں نے شاندار امام عظمت والا سواد آزم کہی ہوں جی آپ سے ہوئے ہوئی ہوتی یہ گل غلط ہے اس روڈ رہنے واسطے کہ سارے بندے چوکھے رل جائیں گے سارے نال سارے جن ہیں اکثر نہ نماز کو پڑھتا ہے نہ کوئی دین کا اور کام کرتا ہے سواد یاد نہیں سواد یاد اللہ فرماندا بہن تو تیرے اکثر من فی الارض یذلو کان سبیل اللہ اے پیغمبر جے کر تم بہت جانے مگر لگ پائے گا تو تین گمراہ کر دیں گے اللہ کی راہ تو بہت مگر لگتا ہے چنے بندے اللہ سے تھوڑے قلیل من نے بعد حق نو ویکھو یہ نہ ویکھو کہ بہتے بندے کدھر نے ایران میں جاؤ شیعہ ہی بہت نے اتنے انڈونیشیا میں جاؤ سارے شافی نے اتنے اس علاقے اتنے افغانستان جان سے باقی ہنفی ہنفی اسے نظر آؤں اج کل ویکو عرب دے وچ جاؤ تو بہت حملی ہو گیا انہیں جنہوں نے لوگ نجدی کے بابی آتے افریقہ بھی جا تو مالکی نے بہت اصلی کو یہ چیز نہیں بہت بندے ہونا ٹھیک ہوتی گل
ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਗਲਤ ਹੱਕ ਦਾ ਮਿਆਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਸੁਨਤ ਹੀ ਕਿਉਂ ਕਿ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਵੀ ਮਾਮੂਰ ਨੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਵਹੀ ਦੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰਨ ਅਸਾਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਕਿਤਾਬ ਉਤਾਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਫੈਸਲਾ ਕਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਵਹੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਦੱਸਿਆ ਵਹੀ ਦੇ ਨਾਲ ਫੈਸਲਾ ਕਰੀ ਉਹਨੇ ਤਰਫਦਾਰੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕਰਨੀ ਸਰਬਦਾਰੀ ਨਬੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਗੈਰ ਦਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਚੋਰਾਂ ਚੋਰੀ ਹੋ ਗਈ ਉੱਥੇ ਮਦੀਨੇ ਇਹ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕੁਝ ਮੈਦਾ ਰੱਖਿਆ ਅਸੀਂ ਬੁੱਢਾ ਆਦਮੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਜੌਂ ਖਾਂਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਮੈਦਾ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਚੋਰ ਪੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਦੇ ਦੀ ਬੋਰੀ ਵੀ ਚੁੱਕ ਲਈ ਤੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਹਥਿਆਰ ਵੀ ਚੁੱਕ ਲਏ ਉਹ ਮੈਦੇ ਜਿਹੜੀ ਬੋਰੀ ਸੀ ਨਾ ਵਗਦੀ ਜਾ ਜਿੱਥੇ ਜੱਖੀ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਉਹ ਯੂਜੇ ਚ ਕਰ ਰੱਖਿਆ ਸਨ ਤੇ ਚੁਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੋਰ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਘਰ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸਨ ਇੱਕੋ ਸੀ ਹਵੇਲੀ ਤੇ ਇੱਕ ਕੋਠੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਸੀ ਚੋਰਾਂ ਕੋਲ ਤੇ ਦੂਜੀ ਕੋਠੀ ਦੂਜਿਆਂ ਕੋਲ ਸੀ ਆਖਣਗੇ ਰਾਜ ਸਾਡੀ ਆਟਾ ਅਸੀਂ ਸਾਡਾ ਆਟਾ ਚੁਰਾਇਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਕੋਠੜੀ ਵਾਲਾ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਰਾਤੀ ਰੋਟੀ ਪਕਾਉਂਦੇ ਸਨ ਇਹਨੇ ਹੀ ਚੁਰਾਇਆ ਉਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਸਾਨੂੰ ਆਟਾ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਦਿਓ ਹਥਿਆਰ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਮੁਜਾਹਿਦ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਵਾਸਤੇ ਹਥਿਆਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਉਹ ਬਿਸ਼ੱਕ ਤੁਸੀਂ ਆਟਾ ਰੱਖੋ ਅਖਰ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਬਲਕਿ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਜਾ ਕੇ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸਮਝ ਅੱਗੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਦਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਵੇਖੋ ਦੋ ਚਾਰ ਹੋਰ ਆਦਮੀ ਨਾਲ ਲੈ ਗਏ ਹਮੈਦੀ ਆਪਣੇ ਗਵਾਹ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਇਹਦੀ ਬੜੇ ਨੇਕ ਲੋਕ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਮ ਖਾ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੁਮਤ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਕਹਿਣ ਦੀ ਬਣਾਵਟ ਇਹ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਬਾਕੀ ਨੇਕ ਆਦਮੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਮਤ ਕਿਉਂ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਫਿਰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਚੋਰ ਹੀ ਨੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਮਾਇਤ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲਿਆ ਅੱਲਾਹ ਬਲਾ ਤੇ ਕੁੱਲ ਖਾਇਨੀਨ ਖਸੀਮਾ ਇਹ ਖਾਇਨ ਲੋਕ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਮਾਇਤੀ ਨਾ ਬਣ ਬਲਾ ਤੁਜਾਜ਼ਿਲ ਅਲਲਜ਼ੀਨ ਯਖਤਾਲੂਨ ਅਨਫੁਸਹੁਮ ਜਿਹੜੇ ਖਿਆਨਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫਾਂ ਝਗੜਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਲੋਕ ਤੈਨੂੰ ਗੁਮਰਾਹ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਸਨ ਗੁਮਰਾਹ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਸਨ ਇਹ ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਬਚਾ ਲਿਆ ਵਹੀ ਕਰਕੇ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਹੁਕਮ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸੀ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਹੀ ਕਿ ਵਹੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਫੈਸਲਾ ਕਰੇਗਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਦਰੁਸਤ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੂਜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਹਾਲ ਕਹਿ ਕੇ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਵਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇਖਤਲਾਫ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅਮਾਲ ਦਾ ਅਸਰ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਕਲਬ ਤੇ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਰੂਹ ਤੇ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਪਤਾ ਸਾਹ ਵਹੀ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਇਨਸਾਨ ਅਗਰ ਚੋਰੀ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗੁਨਾਹ ਕਰਨ ਦਾ ਕਿਸ ਰੂਪ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਵਾਸਤੇ ਦੇਣ ਦਾ ਅਸਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਦਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਆਦਮੀ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਇੱਕ ਮੀਲ ਦੂਰ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇੰਨੀ ਬੋਲ ਨੋ ਜੀ ਬੋਲਾਂ ਜੀ ਪੈਗੰਬਰ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਦੂਜਾ ਕੀ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਬਾਬੁਲ ਜੰਨਤ ਸਾਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਬਰਫੀ ਕੀ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਇੱਥੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੀ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮੁਹਿਤ ਨਾ ਕੋਈ ਇਮਾਮ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਪੈਗੰਬਰ ਦੱਸਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੀ ਵਹੀ ਹੁੰਦੀ ਖੈਰ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੁਕੱਲਫ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਨੇਕੀ ਬਦੀ ਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਨੇਕੀ ਬਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਰੂਹ 'ਤੇ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਅਸਰ ਦੇ ਤਿੰਨ ਨਤੀਜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਿੰਨ ਕੁ ਨਤੀਜੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ
انسان دے روح دے راہ نماز پڑھن دا ہوندا ہے روزہ رکھن دا ہوندا ہے حج کرن دا زکات دین دا داڑھی رکھن دا سچ بولن دا جھوٹ تو پرہیز کرن دا مسکیناں دی رواداری دا پیار کرن دا دی تربیت دا بیواں نوں خرچ کرن دا انہاں دے اوتے انہاں چیزاں دے تین اصل ہوندے اس طرح اگر دے خلاف کم کرے گا نماز چھڑ دے گا روزے چھڑ دے گا حج چھڑ دے گا زکات چھڑ دے گا جھوٹ بولے گا زنا کرے گا چوری کرے گا جھوٹ بولے گا ڈاکے مارے گا او دا بھی اثر دل تے پیندا ہے او دا بھی ترے نتیجے ہوندے ہیں او دے نتیجے ہوندے نے او فطری چیز ہے تے سمول فار ہوندا سنگیا تے سنگیا کوئی کھائے تے مر جاندا ہے اس سنگیا بنائی اس طرح اللہ نے کیتا ہے اس سے کوئی اعتراض نہیں کر سکتا اللہ نے کیوں بنایا ہے اللہ نے کیوں بنایا جی مرضی لیکن مردا تے ہے نا بندہ اعتراض اس طرح کوئی اعتراض نہیں کہ زنا دے نال کیوں جہنم میں جاندا ہے آدمی شرک نال کیوں جاندا ہے جاندا تے ہے کیونکہ پیغمبر نو وہی ہوئی ہے جو نتیجہ نکلنا ہے مرن دے بعد انہوں نے آگاہ کر دیتا گیا تاں ہی ہوندا جے پیا انہوں نے بہاتا گیا اکھا دے نال دیکھ لو آ ہوندا ہے زانی دے نال اس طرح ہو رہا ہے تنور دے اندر اتوں منہ پیڑے نے تھلے چوڑے نے اور انہوں نے بات تے گئے نے وہ عالم برزخ دے اندر جس لیے جانا ہے پھر سڑ دے نے پے جس لیے زور کا بباکا ہوں ادا آ جاتے ہیں وہ چٹ ہیٹھا ہوں جس وقت تو ہیٹھا چلے جانے زانیا نے اس طرح عذاب اتنے ہوتا اس طرح راج چھڑ جا ہے سو رہتا ہے جس نا کا میں دیکھا انہوں نے ایک آدمی کھلوتا ہوا سرانے کے اتنے پتھر مارتا ہو جائے سر کے اتنے پھر پتھر رڑ کے رڑتا ہوتا دور چلا جاتا رڑتا انہوں پھر لیا اچھا پھر ٹھیک ہو جاتا ہے پھر مارتا ہو سر کے پھر میں نماز نہیں پڑھنا ہوں سو رہتا اس طرح کئی سہولت عذاب دیا بتائی گئی لکھایا گیا انہوں نے یہ تین جڑے اثر ہوتے ہیں اجمالی طور پہ انہوں کا ذکر اس طرح ایک تو اثر یہ ہوتا ہے انسان کے روح کے اتنے دل کے اتنے کہ انسان جنت کے نال مثبت طاقت پیدا ہوتی ہے جنت دیا نعمتوں کو آیا فائدہ اٹھا سکتا ہے اس تعداد وہ پیدا ہوتی ہے جنت والا مفت دینی ہے مجھے لیکن یہ جی آمال اس تعداد پیدا ہوتی ہے جس طرح باہر ڈنگر ہوتے ہیں وہ چارہ ہی کھاندے ہیں گوشت نہیں کھاندے وہ درندے جڑے ہیں وہ گوشت ہور ہوتے ہیں وہ بتاوا پاؤ نہ بتاوا نہ کام نہیں چلتا انہوں نے فطرت ہی ایک قسم کی اس طرح انسان کی فطرت وہ رنگ جڑا ہوتا ہے آمال کا قبول کرتا ہے وہ روح وہ نتیجہ نکلتا ہے کہ وہ جنت دیا نعمتوں کا فائدہ اٹھان کی آلیت پیدا ہو جاتی دوسرا یہ چیز پیدا ہوتی مطلب جنت جو داخل ہے تو مفت داخل ہونا ہے یہ رشتے دار پیدا کرنے واسطے دوسری چیز یہ ہوتی کہ دوزخ کے نال منفی طاقت پیدا ہو جاتی دوزخ انہوں سے سڑ ہی نہیں سکتا اور بچ ڈگ بھی پی دوزخ ہی پناہ منگتا وہ تو میرے والے نہ ہونے قیامت والے لنگن گے نا لوگ جہنم کے اتوں قرآن نے جو آخیا لنگن گے سارے ہی منکم اللہ واردہ کان علی ربک حتما مقضیا ہر ایک شخص دوزخ کے اتوں گزرے گا بلکہ وچ بڑھ جائے گا کیونکہ پل سراج جو ہے وہ دوست کے اتنے رہا ادھر بھی لاپا نکل دیا پی لاٹا دوست جانم دیا ادھر بھی نکل دیا بچوں نہیں لگنا پائے گا کانا لا رب کا حتم مقضیا ہر ایک اس جہنم تو عبور کرے گا اللہ نے فیصلہ کر دیتا ہے کہ میں ضرور انہوں نے جہنم کے بچوں لگا گا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا
پھر اسی متقیان کو نجات نجات دے دیں گے لنگ جان گے فنظر الظالمین فی عاجسیا جڑے ظالم نے ظلم کرنے والے چوریاں کرنے والے ڈاکے مارنے والے لوکاں نوں لٹن والے پھر جہنم دے وچ گوڈیاں پرنے ڈیگ دیں گے اسی جن لوگ لنگ جان گے نا کئی مسلمان اس طرح عبور کریں گے جس طرح کہ بجلی چمک دی انہوں نے پتہ ہی لگا دو کتنے کتنے تو کئی انج لگن گے نا جس طرح کہ نیڑی ہوں کئی جس طرح گھوڑا دوڑتا ہے کئی نے آمال آج آ جان گے لے آن کا اور دو دیا سلاخا جی نے کھچن گیا انہیں ڈگدے ڈیندے کی لنگن گے تو کئی بچ ہی جا پائے لنگ جان گے جس وقت مومن آخن گے یار نہ چلا واہ سی دو دکھ تو لگا گا میں بچے واڑا گا وہ کتنے گیا واہ آخ نے رکھے نہیں تو من کسی نہ گیا اللہ تعالیٰ کہہ گا چل تھی لگ گئے سن دو دکھ تو وہ دو دری چھلی پی گئی نہیں سی ایک رہ جا رہا کہ تم لنگ گئے مومن تو دوست کہے گی چھٹی لنگ جا میرا سچا راج کا چڑیا میرا اگ بجا دیتی ہے مرئی والمؤمن سریعا فإن نورك أطفى ناري کچھ لنگ جا تیرے نور نے میری اگ بجا دیتی بدلے کہ منفی قوت پیدا ہو گئی ایماندار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جلد شخص زور دے بعد چار کا ہمیشہ پڑے گا اگ جہنم دی پھر وہ کھا نہیں سکتی من واضح على اربعین بعد زور حرم اللہ علی النار اگ دے اتے اللہ حرام کر دے گا اگر نیڑے نہیں جاتے ایک بڑی ایک قوت پیدا ہوں دیئے نماز پڑھن نال ذکر اذکار نال کہ اللہ دے دیدار دی انسان دے وچ اہلیت پیدا ہوں اللہ نے دیکھ سکے دوجہ نہیں دیکھ سکے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آیا خدا ہم تو نہیں دیکھو گے جس میں چوٹ بھی ہوتا چند چڑھے آئے نا مہنگے ہو گئے فرمایا سترانا ربکم کما ترون القمر لیلۃ البدر جس میں چوٹ بھی رہتے چند مہنگے ہو کوئی حجاب نہیں ہوتا وہ اپنے اپنے تھان بیٹھے ہوئے کنڈے را لا کے پہلے رات چند ہوتا نا موڈے نال کن لا کے بہنے کہڑے کہڑا ہی وہ ہوتا وہ کسی نے دستا کسی نہیں دستا چوٹ بھی رات چند سارے دس پہ پر میں اس طرح رب دسے گا ان استطاعتم اللہ تغلبو علی صلاۃ قبل طلوع الشمس و قبل غروب فعلوا پر میں دو نماز جی نے ایک ڈیگر جی ایک صبح جی اے تانو طاقت ہو گئے نہ نہ ہی اگے پیچھے ہون دیا کرو اے ضرور جماعت نال ادا کرنے کی کوشش کرو شاہ ولی اللہ کہنے نے مطلب یہ نہیں انہوں نے مارا دلال ہی دلال دیا آلی سے پیدا ہوئی مارا پڑھو گے اللہ نے دیکھو گے نہ پڑھو گے تو نہیں دیکھو گے کیونکہ اللہ تو ذکر ہے نا بہت بڑا زبردست نماز اقم الصلاۃ لذکری اے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام نے کہا میرا ذکر دے واسطے تم نماز پڑھیا کر نماز ہی میرا ذکری مجھے آ کے وہیں ہو کر دے جائیں گے نماز پڑھا گیا تو ذکر دے نال اللہ تعالیٰ نے ویکھن دی استعداد پیدا ہوں دی یہ نماز پڑھن دے نال بلکہ دنیا میں بھی اللہ کا کچھ انوار تجلیات نماز پڑھنے والا ہوں تو نماز پڑھتا ہے آدمی نماز پڑھن دے نال جھلک ہوں دی اللہ تعالیٰ کی طرف تجلی ہوتا نام پھر وہ ایک مراتب ہوں دے بڑے مختلف دن کی نماز تجلی بڑی شدید ہوتی اگر انسان نو تجلی ہونے لگ پائے نا تو پھر پتا لگتا ہے کہ دن کی نماز ہوئی کلاس کو پڑھنے کا حکم ہے اس واسطے پڑھنے کا حکم ہے کہ اس تجلی کی وجہ تو انسان اچھی بولنے کی برداشت نہیں ہوتی چپ کر جاتا ہے خلاف رات کی نماز تجلی جی ہوں وہ ہولی ہولی شروع ہوتی ہے پہلے والے دادا نے مدد ہوں پچھلے میں شدید ہو جاتی پہلے میں تو اچھی پڑھتا ہے ہولی پھر پچھلے سے ہولی کر دینا اللہ تعالیٰ کے سامنے جب انسان حاضر ہوتا ہے
اللہ نو ہی ویندا ہے کو دل دے نال سمجھ رہے ہیں دل دے نال ویکھن دی قوت دنیا وچ بھی پیدا ہو سکدی ہے انھا لکبیرۃ اللہ علی الخاشعین الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون فرمایا کہ نماز بڑی بھاری چیز ہے اے پہلا دل نہیں کرتا پڑھن دل تے گھروں اٹھن دے دل نہیں کرتا آنے وقت جڑا ہے خرچ ہوئے گا پتہ نہیں گل کی ہے میں نے سمجھ کی اجازت مل گئی اللہ والا میرے دربار جایا کرو تو تمہیں تجلی ہوئے گی فرمایا جی جو خاص شعین نے نا جنہوں پتہ ہے خدا کے سامنے پیش ہونا تھا اللہ کو جانا ہے انہوں نے نہیں مشکل معلوم ہے دوجا نہیں مشکل اللہ دے دیدار دی کو ہے اہلیت نماز نال ہی پیدا ہوندی نماز میں پڑھی دی کس طرح ہوئے گی وہ اللہ کا ذکر جڑا ہے یہ نام ہی قرآن نے رکھا ہے کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى جو میرے ذکر تو نماز تو اعراض کرے گا فرمایا دنیا میں جو زندگی ہوتی جی مزیدار نہیں ہونی تشویش ہی رہے گی انہوں پاویں لکھ پتی بھی کیوں نہ ہو جائے پتر مخالف ہو جاتے ہیں کدی برادری مخالف ہو جاتی ہے ہر ڈر سے خطرہ ہی انہوں رہے گا نحشر یوم القیامت اعمى قیامت میں نہ ہی اٹھے گا ہن خدا کا انتظار کو نہیں ہونا یہ مطلب ہے سر مطلب یہ ہے کہ اصل انسان دے دل دے اتنے نیکیاں کا پہنتا ہے تو برائی کا بھی اصل اس طرح تر باری تین طرح پہنتا ہے ایک دن نہ ہو جائے خدا دے دیدار تو من کہاں بھی آ دیا ماں وا پھر آخر دیا ماں تو دوجی گل یہ ہوتی ہے کہ جنت دے نال ایک منفی قوت پیدا ہو جائے گی مطلب جنت داخل بھی اگر کیتا جائے تو یہ سگوں لابھ ہوئے ہو بہت آسار بھی اس طرح نکلا ہوتا ہے کہ دو کی آخر کے یار لگ کٹ سن اگے نکل جاؤ پھر جا جنت والے جب جنت نیڑے آدھے جان گیا نا تو بے ہوش ہوتے جان گیا کیونکہ یار لے سن سے بڑا وقت پی گیا اتنی سن لے جائے جنت دو جی منفی قوت پیدا ہو گئی جنم کے نال جنت نال دو کے نال ایک مثبت قوت پیدا ہو گئی اتے ہی رہیں گے آرام نال تھوڑ سے زکوم کھان گے گرم پانی پیئیں گے سنگل سے بیڑیاں لگی ہو گیا بڑے یہ سات رہے سبحان رب کرب کرے سکون اسلام علی المرسلین ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم